اب ہم چلتے ہیں مین میں, اب ہم چلتے ہیں ہیرارکی میں. ہیرارکی میں اگر ہم رائٹ کلک کرتے ہیں یہاں پہ تھری ڈی آبجیکٹس میں آتے ہیں تو ہمارے پاس آئیں گی ڈفرینٹ شیپس آف کیوب وغیرہ اور یہ چیزیں. پہلے ہم کرتے ہیں کلک کیوب پہ, اگر ہم کیوب پہ کلک کرتے ہیں تو ہمیں یہاں پہ اس کے اگینسٹ پراپرٹیز نظر آئیں گی. اس میں ہمارے پاس ٹرانسفارم ہے جس میں ہمارے پاس پوزیشن روٹیشن اور اسکیل ہے. ٹرانسفارم آپ کی یہ والی چیزیں کیری کرتا ہے. یہاں پہ آپ اس کا نام لکھیں گے جہاں پہ میرا پوائنٹر ہے. یہاں سے آپ اس کو سوئچ آن سوئچ آف کر سکتے ہیں. اس کو کوئی سا ٹیگ دے سکتے ہیں جو ٹیگ آپ اپنے نام سے کریٹ کریں گے. یا ڈیفالٹ اس کی کوئی نہ کوئی لیئر پراپرٹیز دیکھ سکتے ہیں. ہم اس کو زیادہ تر ڈیفالٹ میں رکھتے ہیں. اگر آپ اس کو اسٹیٹک کر دیں گے تو یہ ایک جگہ اس کی جگہ پوزیشن ساکن ہو جائے گی. اگر آپ اس کو ان چیک کریں گے تو وہ ڈائنامک رہے گی, وہ موو ہو سکتی ہے کہیں بھی. پھر ہمارے پاس میش کولائیڈر میش فلٹر ہیں. یہاں پہ کیوب کیوب کا ایک کیوب ہے, کیوب کا ایک اپنا میش فلٹر ہے. میش فلٹر مطلب کہ اس کی ہڈیاں ہیں کچن کی. پھر آپ کے پاس کچھ میش رینڈررز ہوتے ہیں جس میں آپ کے پاس مٹیریل ہے, ٹھیک ہے. لائٹ پروبز ہیں, ریفلیکشن پروبز ہیں, اینکر اوور رائڈز ہیں, کاسٹ شیڈوز کر سکتے ہیں آپ, ریسیو شیڈوز کر سکتے ہیں. اگر آپ اس کو آف کر دیں گے تو یہ شیڈو نہیں لے گا, اگر آپ اس کو آن کر دیں گے تو یہ شیڈو لے گا. پھر اس کا موشن ہے, آپ اس کو پر آبجیکٹ موشن کر سکتے ہیں. کیمرہ موشن اونلی کر دیتے ہیں, صرف کیمرے میں موشن دکھائے, فورس ٹو موشن کر دیتے ہیں کہ فورس دے موشن پہ. لائٹ میپس ہیں آپ اس کا, اگر آپ ایک کریں گے تو ایک لائٹ میپ جنریٹ کرے گا. آپ اس کو چاہیں تو آپ اس کو اسٹیٹک بھی کر سکتے ہیں. پھر کچھ کولائڈرز وغیرہ لگے ہوئے ہیں. اچھا, اب تھری ڈی میں ہمارے پاس ایک تو کیوب ہوتا ہے, ہمارے پاس ایک سفیئر ہوتی ہے, پھر ہمارے پاس ایک کیپسول ہوگا, پھر ہمارے پاس ایک سلینڈر ہوگا, پھر ہمارے پاس ایک پلین ہوگا, پھر ہمارے پاس ایک کواڈ ہوگا, ٹھیک ہے. اچھا, پہلے آپ چلتے ہو کیوب پہ. کیوب کو آپ کو تو سیدھی سیدھی چیزیں پتہ ہیں کہ کیوب ایک چار فور سائڈڈ چیز ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اس میں تقریباً ہمارے پاس جو پولیگون ہوگا وہ کچھ پولیگون اور ورٹیکس کا پہلے آپ کو بتا دوں کہ پولیگون کا ہوتا ہے ورٹیکس کا دو یہاں پہ بتا دوں بولنے کے لیے. اچھا, جو ورٹیکس ہوتی ہے نا وہ ایک دو لائن دو پوائنٹ کے درمیان میں ایک لائن ہوتی ہے. ایک پولیگون کہتے ہیں ایک ٹرائی اینگل کو. اب ایک اسکوئر بنانے کے لیے آپ کی کم سے کم دو ٹرائی اینگل لگیں گی. یہ آپ کے ایک ورٹیکس ہے. اب ایک پولیگون ہے آپ کا ایک ورٹیکس. اب ایک ایک سائڈ بنانے کے لیے کیوب کا مطلب کہ آپ کے دو پولیگون اور تقریباً بنے یہ پانچ ورٹیکس. اس طریقے سے آپ کی شیپس کیا بنتی ہے. اس کو آپ کے قسم کا ایک قسم کا میش بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا, یہ آپ کا سی این ایس یو, یہ آپ کا ہو گیا سوری کیوب ہو گیا. پھر آپ کے پاس اگلی شیپ ہے سفیئر کیپسول, سوری سفیئر ہوگی. آپ کے پاس ایک سلینڈر ہوگا, سلینڈر دوسری شیپ میں ہوگا. پھر پلین, پلین ایک کے مطلب کہ آپ اس پہ بھی اپنا کوئی گیم سینریو کریٹ کر سکتے ہیں. لیکن آپ اس کو جیسے ہم ٹیرین کو اوپر نیچے کر سکتے ہیں, ہم اس کو اپ ڈاؤن نہیں کر سکتے, ریز اور لو نہیں کر سکتے. پھر ہمارے پاس کواڈ ہوتا ہے. کواڈ مطلب کہ یہ ایک سائڈ, ایک ون سائڈڈ کیا کہتے ہیں وال ہوتی ہے, دوسری سائڈڈ پہ بلینک ہوتا ہے. اچھا, یہ تو تھی تھری ڈی شیپ. پھر ہمارے پاس اس میں ایک کیا ہوتا ہے ٹیکسٹ میش ہوتا ہے, کہ اگر ہم کو ٹیکسٹ میش دینا ہو, دیکھیں اس کو امپورٹ کرنے میں. ٹھیک ہے, یہاں پہ ٹیکسٹ میش آیا پڑا ہے, آپ کو ٹیکسٹ میش دکھاتے ہیں. ہاں دیکھیں, اب کوئی سا ٹیکسٹ بنانا ہے گیم ویو میں, تھری ڈی گیم ویو میں, تو آپ یہاں پہ اس کو بھی بنا سکتے ہیں کہ وہ ہمیں گیم ویو میں کچھ یوں لکھا ہوا نظر آئے. کسی ایجے کو بس پیسے پہ. پھر آپ تھری ڈی ویو میں, تھری ڈی ویو میں آپ کیا بنا سکتے ہیں, ریگ ڈال. ریگ ڈال مطلب کہ آپ ایک کوئی بھی ایک کریکٹر لیتے ہیں, ٹھیک ہے. کریکٹر کے اندر ہڈیاں تو ہوتی ہیں لیکن اس کے اندر جان نہیں ہوتی, اس کے اندر وہ مضبوطی نہیں ہوتی. تو اس کے لیے اس کے جو پارٹس ہوں گے آپ وہ یہاں ڈرائی کرو گے, اس کو جب کریٹ کرو گے تو اس کا ریگ ڈال بنے گا. فیوچر میں ہم اس کا ریگ ڈال پر بھی کام کریں گے کہ ہم ریگ ڈال کیسے کریٹ کرتے ہیں. تھری ڈی آبجیکٹ میں آئیں گے تو آپ کو ٹیرین نظر آ جائے گا,
ٹیرن جہاں پہ ایک بڑا گیم سینریو بنا دیتے ہیں، سم کائنڈ آف اے پیس آف ارتھ جس کو آپ ریز لوور اور باٹم بھی کر سکتے ہو، اس چیز کو بھی ڈسکس کیا جائے گا. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد ہے اگلی چیز، ٹری دے سکتے ہو، کوئی ونڈ زون دے سکتے ہو، ونڈ زون کہ اگر آپ نے ہوا چلانی ہے آپ نے ایئر وینٹیلیشن کے لیے. 3D آبجیکٹ میں پھر اگلی چیز ہے ہمارے پاس 3D ٹیکسٹ، کوئی سا 3D ٹیکسٹ بھی آپ دے سکتے ہیں، کوئی سا سیم ایز ٹیکسٹ میچ وہ ہے یہ بھی.